صفر نمبر ہے اور آئی نمبر ہے پینتالیس اور چھیالیس آحظ بلّہ شعین بسم اللہ الرحمن خاتون يا مريم ان الله يبشرك بكلمه منه اسمح المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والاخره ومن المقربين وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَقَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ اِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ جَبْ قَحَا فَرِشْتُو يَا مَرْيَمْ اَي مَرْيَمْ اِنَّ اللَّهَ بِشَكَ اللَّهَ تَعْلَىٰ بِوَشْرُو کی خوش خبری دیتا ہے تجھے بِقَلِمَةٍ ایک کلمے کی مِنْهُ اپنی طرف سے اسم ہو اس کا نام المسیح المسیح عیسی بن مریم ہوگا وہ جو متوجہ ہوگا یا باعزت ہوگا فی دنیا دنیا میں والآخرہ اور آخرت میں ومن المقربین اور اللہ کے مقربین میں سے ہوگا نزدیک لوگوں میں سے ہوگا وہ النَّاسَ فِي فلم و اور وہ لوگوں کے ساتھ کلام کرے گا بچپن میں بھی یعنی گود میں بھی ماں کی گود میں بھی وَقَحْلًا اور بزرگی میں بھی وَمِنَ الصَّالِحِينَ اور وہ لوگ نیک لوگوں میں سے ہوگا قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مریم اب وہ وقت آ گیا کہ جس کے لیے اللہ رب العزت نے مریم کا انتخاب کیا تھا وہ یہ تھا کہ مریم کو بغیر نکاح کے اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا کرنا تھا فرشتے مریم کے پاس آئے کہا اے مریم اللہ نے تجھے خوشخبری سنائی ہے بے کالمہ ایک قلمے کے بن حصم عیسیٰ بن مریم اس کا نام عیسیٰ بن مریم ہوگا وجیہن وجیہن کہتے ہیں معزز کو حشاش بشاش خوبصورت چہرے والا نبی علیہ السلام نے فرمایا میں نے مراج کی رات عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا ملاقات کی بالکل حشاش بشاش ایسے لگ رہے تھے جیسے ابھی غسل فرما کے آئے ہو بندہ جب نہاتا ہے غسل کرتا ہے حشاش وشاش ہو کے آتا ہے تو فرمایا میں نے عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا ایسے لگ رہے تھے جیسے ابھی نہا کے آئے اور قرب قیامت بھی جو حدیث ہے نبی علیہ صاحب کی کہ عیسیٰ علیہ السلام جب آسمان دنیا سے زمین پر آئیں گے وہ دمشق کے مینار پر تو اس وقت بھی ان کے بالوں سے پانے کے قطرے موتیوں کی طرح ٹپک رہے ہوں گے یعنی ایسے لگ رہا ہوگا جیسے ابھی غسل فرما کے آ رہے ہیں وجی ہن کہتے ہیں حشاش تو برحل نبی علیہ السلام نے آ آ اللہ اپ نے فرمایا اس قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا تو یا مریم اے مریم انَََ اللہ حب ص اللہ تعالیٰ خوشخبری دیتا ہے بکلی ندی یہاں کلمے سے مراد عیسیٰ السلام ہے عیسیٰ علیہ السلام کو کلمہ کیوں کہا جاتا ہے اس لیے کہ وہ لفظ کل سے ایک کلمے سے پیدا ہوئے یعنی جس طرح عام انسان پیدا ہوتے ہیں مرد اور عورت سے ایسے نہیں پیدا ہوئے بلکہ اللہ تعالیٰ نے لفظ کون کہا ان کی پیدائش ہوگی اسی لیے کون سے ان کو کلمہ کہا جاتا ہے کہ یہ اللہ کا کلمہ ہے اللہ کا بولا ہوا ایک جملہ ہے من ہو اپنی طرف سے یعنی اللہ نے اپنی طرف سے لفظ کون کہا اور عیسیٰ علیہ السلام اسلام کی پیدائش ہوگی المسیح مسیح, مسیح مسیح کا یہاں دو معنی ہے دو وجہ سے عیسیٰ علیہ السلام کو مسیح کہا جاتا ہے ایک تو مسیح کہتے ہیں ہاتھ پھیرنے والے کو عیسیٰ علیہ السلام کا یہ معجزہ تھا جس کو ہاتھ پھیرتے تھے نا اللہ تعالیٰ اس کو شفا دے تھے پوٹ کی بیماری یا اندھے کی بیماری جس کو انہوں نے ہاتھ پھیرنا شفا مل جاتی مسیح چلنے کو بھی کہتے ہیں یعنی عیسیٰ علیہ السلام اسلام زمین میں چل کر تبلیغ کریں گے قرب قیامت تو بہت سارا چلے گا نا تقریباً پوری دنیا پہ حکومت کریں گے اور زاری سی بات ہے پوری دنیا پہ جب انسان حکومت کرتا ہے تو چلتا بھی ہے اسی لیے ان کو مسیح کہا جاتا ہے عیسیٰ عیسیٰ کا لفظی معنی ہوتا ہے سردار یعنی عیسیٰ علیہ السلام سردار ہوں گے ویسے تو ہر نبی سردار ہیں ان کے اندر خصوصیت کیا ہے ان کے اندر خصوصیت یہ ہے یہ جو اگلی آیت کے اندر آئی ہے یہ بچپن میں بھی بات کریں گے ادھیڑ او عمر میں بھی بات کریں گے تو یہی ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام سردار ہوں گے برحال وجیحن کا معنی ہم نے پڑھ لیا معذن ہوں گے حشاش بشاش ہوں گے بنی اسرائیل جو تھے انہوں نے اللہ کی بڑی بغاوتیں کی تھی اللہ رب العزت نے ارادہ فرمایا کہ اب یہ جو نبوت کا سلسلہ ہے نا یہ بنی اسرائیل سے اٹھا لیا جائے اس لیے اللہ رب العزت نے بطول تنبی کے ایک آخری نبی بھیجا اور وہ اللہ نے آخری نبی موجزانہ طور پر بھیجا ہے بہت بڑا وجزا بنا کر بھیجا کہ شاید بنی ساحلی صحیح طور پر ایمان لیا لیں یہودی صحیح طور پر مان لیں اگر مان لیں گے تو ٹھیک ہے ورنہ یہ سلسلہ نبوت ان سے ختم ہے ایسا ہی ہوا انہوں نے کیا کیا عیسیٰ علیہ السلام سے قتل کرنے کی سازش کی اللہ رب العزت نے عیسہ سعد و اسلام کے بعد سلسلہ نبوت برساحیل سے ختم کر دیا تو برحال اللہ رب العزت نے بیٹے کی خوشخبری بھی سنائی ساتھ بیٹے کا نام بھی بتایا کہ اصل میں اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ و والسلام کے بارے میں جو لوگوں نے شک شب میں پڑھنا تھا اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی ان کا نام اور ان کا آنا یہ سارا کچھ بالکل واضح کر دیا دیکھیں عیسیٰ علیہ السلام کی جس انداز میں پیدائش ہوئی ہے ہمارے معاشرے میں بعض اوقات ہوتا ہے آپ کہیں فلاں بندے نے جھوٹ بولا ہم کہتے ہیں یار بولا ہوگا لیکن ایک ایسے بندے کے بارے میں کہا جائے جھوٹ بولا ہے جو بڑا معزز ہو نیک بندہ ہو آپ کہ نہیں یار وہ بندہ جو نہیں بول سکتا اس کے بارے میں الزام ہے ٹھیک اسی طرح یہاں پہ ہوا ایک عام عورت اگر اس پہ الزام لگے بدکاری کا تو لوگ کہتے ہیں ہو سکتا ہے اس نے کی ہو لیکن ایک بڑی معزز عورت ہو اس کے بارے میں اگر کوئی ایسا الزام لگ جائے تو لوگ سوچتے ہیں تو مریم علیہ السلام جب اللہ تعالیٰ نے بغیر نکاح کے ان کو اولاد دی یہودیوں نے تو فوراً کہہ دیا کہ یہ بدکار ہے سورہ مریم کے اندر آیا ہے واضح طور پر انہوں نے کہا دیا یہ بدکار ہے تو اے حرون کی بہن تو نے یہ کیا کیا انہوں نے فوراً بدکاری کا الزام لگا دیا لیکن جو معزز لوگ تھے وہ سوچنے پر مجبور ضرور ہوئے کہ یار مریم ہمارے ہاتھوں میں رہی ہے یہ گھر کی چار دیواری نہیں رہی یہ ہماری مسجد میں رہی ہے مسجد اقصہ میں رہی ہے اس کا حجرہ مسجد اقصہ میں تھا یہ مسجد اقصہ سے کبھی باہر گئی نہیں حجرے کے اندر عام بندے کو اجازت نہیں ہے اس لیے یہ بدکار نہیں ہو سکتے اور پھر اللہ تعالیٰ نے عیسی علیہ السلام نے جب بول کر کہا تو مزید وضاحت ہو گئی تو یہ دیکھنا ایک موجزانہ طور پہ بدائش ہے انسان کے عقل ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتی کہ بغیر شادی کے بچہ کیسے ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے پوری تمہید جو ہے وہ یہاں پہ باندھی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وضاحت غریب ہوئی یعنی عیسیٰ علیہ سعود کا مکمل تعارف کروایا ایک بکالم تمن ہوں اللہ کا کلمہ ہوگا پھر اللہ تعالیٰ نے مسیح بھی کہا اللہ تعالیٰ نے نام بھی بتلا دیا عیسیٰ بن مریم ہوگا اس کا نام یعنی ابن مریم ہوگا نام بھی عیسیٰ ہوگا وچی ہن ہوگا یعنی اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑا معزز ہوگا اور آگے فرما وومن مقربین اور اللہ کے مقربین میں سے ہوگا انسان کے لیے سب سے بڑا مقام یہ ہے کہ بندہ اللہ کا مقرر ہو جائے انسانیت کا سب سے بڑا مقام اللہ کا مقرر ہو جائے اور اس کے لیے کوئی لمبی لمبی ریاستیں نہیں کرنی پڑتی لمبے لمبے وظیفے نہیں کرنے پڑتے جس طرح ہمارے یہاں ہم مشہور ہے دنیا سے الگ تھلگ ہو کے ہزار مرتبہ فلاں چیز کی تصویر ہے ہزار مرتبہ فلاں چیز کی تصویر ہے یہ ساری باتیں ایسے ہی ہیں اللہ کا مقرر بننے کے لیے کیا ضروری ہے ہم بھی بن سکتے ہیں میں بھی آپ بھی سب بن سکتے ہیں کیسے نبی صاحب وسلم کی بالکل واضح حدیث ہے آپ نے فرمایا اللہ کا مقرر بننا ہو کیا کرنا پڑے گا کوئی لمبی لمبی ریاستیں نہیں بتلائی فرمایا اللہ کا مقرر وہ ہے جو فرائض کی پابندی کرتا ہے نماز کی پابندی کرنے والا روزے کی پابندی کرنے والا زکوۃ دینے والا وہ اللہ کا مقرر فرمایا اللہ کے قریب ترین بندہ وہ ہوتا ہے جو فرائض کی پابندی کرنے والا ہے اور اگر فرائض کے ساتھ نوافل کا اہتمام کر لے بندہ اللہ کے اور زیادہ قریب ہو جاتا ہے قریب مرب قربانی یہ سارے ایک ہی مادہ ہے اس کا آسان لفظوں میں آپ یوں سمجھیں جو اللہ کے راستے میں قربانی دینے والا ہے نا چاہے وہ مال کی ہے چاہے وہ جسم کی ہے چاہے وہ وجود کی ہے چاہے وہ ہنر کی آپ اللہ کے دین کا کوئی بھی کام کرتے ہیں آپ اللہ کے مقرر ہیں بلکہ ایک عالم نے تو یہ یہاں تک بات کہی کہ اللہ کے مقرر وہ ہوتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہو نیکی کے کام کی توفیق مل جانا یہ اللہ کے مقرر ہونے کی نشانی ورنہ عام بندہ نیکی کا کام کر ہی نہیں سکتا دنیا میں بڑے بڑے بعض صلاحیت لوگ ہیں بڑے بڑے توفیق نہیں ہیں باص صلاحیت ہیں نیکی کی توفیق نہیں اللہ توفیق نہیں دیتا تو جس کو اللہ تعالیٰ نیکی کی توفیق دے دینا سمجھیں وہ اللہ کا مقرر ہے ہم یہاں آتے ہیں نماز پڑھتے ہیں تفسیر کا درس ہوتا ہے سنتے ہیں یہ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے ہم اپنی مرضی سے شاید یہ کام نہیں کر سکتے تو اللہ کی توفیق سے یہ کام ہو رہا ہے تو جس کو اللہ تعالیٰ توفیق دے ہیں گویا اللہ تعالیٰ اس کو اپنے قریب کرنا چاہتے ہیں شیطان چاہتا ہے اللہ سے دور ہو جائیں اللہ تعالیٰ توفیق دیتے ہیں بندے کو تو برحال ومین المقربین اللہ کا مقرب بننے کے لیے فرائض کی بنندی ہے نیکی کے کام کرنے ہوں گے تو بندہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے اس کے لیے کو الگ تھلگ ریاستیں کرنے کی ضرورت نہیں ہے وہ یقین منا سفی المحدی کا کہلا تو عیسا نہیں سلاد و سلام کیا کریں گے کہ ایک تو کلام کریں گے لوگوں کے ساتھ مہد گود کو کہتے ہیں ماں کی گود تو بچہ ماں کی گود میں تھے وہ منظر آپ لوگ جانتے ہیں کہ مریم علیہ صاحب السلام جب عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا کے جب پیٹ کے اندر بچا تھا تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا یہاں سے اب چلے جاؤ وہ مسجد سے نکلی بستی سے دور چلے گئی لوگوں کی باتوں سے بچنے کے لیے سورہ مریم کے اندر پورا قصہ ہے کہ وہاں پہ جا کے وہ کھجور کا تنا تھا اللہ تعالیٰ نے کھجور کے تنے کو حرکت کی پھال نیچے گرے وہ وہاں پہ کھاتی تھی تو بہرحال یہ ان کا جو مکمل پیریڈ تھا وہ پورا ہو گیا بچہ پیدا ہوا اب وہ بچے کو اٹھا کے قوم کے اندر آ گئی بستی کے اندر واپس آئی جب وہ بستی کے اندر واپس آئی لوگوں نے کہنا شروع کر دیا روم کی بہن یا ماں کا نہ مو کی مراستہ ہو و ماں نہ تمہوں کی بغیہ نہ تیرا باپ پورا تھا نہ تیری ماں تو نے یہ کیا کیا یہودیوں نے یہ کیا یہودیوں نے الزام لگا دیا کالا تو پھر شارہ تھی رہی کالا کہیں پر نکلنے کالت کہیں فن نکلنے میں من کا نہ پھر انہوں نے کہا بچہ یہ بچہ بولے گا یہ بتا ہم مریم کیا ہمیں پاگل سمجھتی ہو اور یہ بچہ کیسے بولے گا کیا ہم ہم پاگل ہیں ہم اس اس گود والے بچے سے بات کریں تو جب انہوں نے یہ بات کہی عبد اللہ عدانی الکتابہ وجا عالانی نبیا انہوں نے وہاں پہ وہی جملہ بولا تھا من کا فی فل محدی اس گود والے مہد والے بچے بچے سے ہم کیا بات کریں تو اس علیہ السلۃ السلام نے وہاں پہ بول کر کہا تھا انی عبداللہ عطانی القدال وضاعدن نبیہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے گویا عیسائیوں کے عقیدے کا گرد ہو گیا جو کہتے ہیں وہ اللہ کے بیٹے ہیں کہا میں اللہ کا بندہ ہوں عبداللہ ہوں اللہ کا بندہ ہوں اور اللہ نے مجھے نبی بنا کر جو ہے وہ بھیجا ہے تو گود کے بات کریں کہ وہ کہلا بھی ہوگا عیسا علیہ السلام قحل ہوں گے قحل کہتے ہیں ادھیڑ عمر میں کی عالم میں بات کرنا بعض لوگ جب عمر زیادہ ہو جائے ستر اسی سال بات کرنے کی صلاحیت تھوڑی سی کم ہو جاتی ہے وہ روک دب دبا نہیں رہتا لیکن اسی سارے السلام کا یہ معجزہ ہوگا کہ ادھیڑ عمر میں بھی وہ اچھی طرح گفتگو کر سکیں گے تو وہاں تو انہیں ادھیڑ عمر ملی نہیں آسمان تو اٹھا لیے گئے مطلب اشارہ تھا کہ اس علیہ السلام سلم قیامت واپس آئیں گے اللہ تعالیٰ نے ان کو جوانی کی عمر میں اٹھایا تھا ابھی یہ ادھیڑ عمر ان کی باقی ہے وکا حلہ یہ باقی ہے اب وہ قربے قیامت آئیں گے زمین پہ اور آ کر امت مسلمہ کی رہنمائی کریں گے اس وقت وکا حلم میرا سوال ہی نہ ہوگا کہ نیک لوگ ان کے ساتھ شامل ہوں گے وہ نیک لوگوں میں سے ہوں گے اور ان کی عمر بھی زیادہ ہو جائے گی بڑھاپا اللہ ان کو دے گا اور بڑھاپے کے عالم میں بھی وہ اچھی طرح گفتگو کر سکیں گے اچھی طرح نصیحت جیوا کر سکیں گے اور یہ ان کو اللہ تعالیٰ نے خصوصیت دونوں خصوصیت بطور موجزانہ دی ہوگی آپ نے